بہت بہت خوبصورت چاند جیسی رونق آپ سب کو میری طرف سے سلام، دعا، پیار اور عید مبارک۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھیں۔ آپ نے اپنی تصویریں مجھے بھیجیں، میرا دل بہت بڑا ہوا اور خوش ہوا۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین کی تعلیمات کو سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ حضور نے فرمایا ہے، اچھے بچے جھوٹ نہیں بولتے، اچھے بچے اپنے بڑوں کی، بزرگوں کی عزت کرتے ہیں، ان کا کہنا مانتے ہیں، ان کی خدمت کرتے ہیں۔ اچھے بچے اللہ کی مخلوق سے محبت کرتے ہیں، اور خاص طور سے بڑے بوڑھے اور بزرگوں کو اپنی طرف سے تعاون پیش کرتے ہیں۔ مثلاً ایک بزرگ ہیں، لاٹھی ان کے ہاتھ میں ہے اور وہ چل رہے ہیں، لیکن چلنے میں انہیں پریشانی ہوتی ہے، تو بچے آگے بڑھتے ہیں، بابا جی کو سلام کرتے ہیں اور ان کا ہاتھ پکڑ کے سڑک جو ہے پار کرا دیتے ہیں۔ تو یہ کام جو آپ نے کیا، یہ اللہ کے لیے پسندیدہ ہے۔ اس سے ادا اور اللہ کے دوست آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوتے ہیں۔ پیارے بچوں، اپنے بزرگوں کا، بڑوں کا، اماں، ابا، دادا، نانا، نانا، نانی، سب کو میری طرف سے سلام کہیں اور سب کی خدمت کریں، جو بھی آپ سے خدمت ہو سکے۔ انشاءاللہ ایک دن ایسا ضرور آئے گا کہ آپ اپنے بزرگوں کی طرح ہو جائیں گے اور اللہ کی مخلوق کے دکھ درد میں شریک ہوں گے۔ سب اپنے دوستوں کو، بھائیوں کو، اپنے اساتذہ کو میرا سلام کہیں، اور ہم سب کے لیے درخواست کریں کہ وہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ کی محبت میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مشن پھیلایا ہے اسے پورا کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ رات کو سونے سے پہلے ایک مرتبہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ کر سویا کریں۔ اللہ میں آپ کو دین دنیا کی عزت عطا فرمائے اور آپ کا دین کا اور دنیا کا مستقبل روشن ہو، آمین۔ عید مبارک سب کو، سلام۔ عید مبارک سب کو، سلام۔
اور سب کو عید مبارک. اللہ تعالیٰ آپ کو ایسی بہت سارے عیدیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے, عمر عطا فرمائے, ہمت عطا فرمائے, اور اپنی محبت میں آپ کو الصلاۃ والسلام علیک رسول اللہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین.